ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. چین کے دورے پر موجود امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی اہلیہ میلانیا ٹرمپ اور دیگر عہدیداران کے ہمراہ گریٹ ہال آف پیپل پہنچے, جہاں چینی ہمنصب جی جن پنگ نے ان کا استقبال کیا. اس موقع پر ملٹری بینڈ نے دونوں ممالک کے قومی ترانوں کی دھنیں بجائیں. امریکی صدر کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا. چین اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کا باضابطہ آغاز آج سے ہوگا, جس میں شمالی کوریا کا معاملے اور تجارت پر گفتگو ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ گزشتہ روز 3 روزہ دورے پر دارالحکومت بیجنگ پہنچے تھے.